नाजरीन आदाब, नाते पाक के खुसूसी प्रोग्राम में आपका खैर मकदम है। मैं हूं आपके साथ अबू हुरैरा। तो नाजरीन, आप भी इस प्रोग्राम का हिस्सा बन सकते हैं। आपको करना बस इतना है कि आप अपनी नाते पाक को रिकॉर्ड करें और भेज दें हमारे इस नंबर पर 9396167225। तो चलिए नाजरीन, आज के प्रोग्राम का आगाज करते हैं। हिंदुस्तान के मारूफ शायरा मोहतरमा अना दहलवी साहिबा की इस नाते पाक से, जो उन्होंने खास तौर पर इस प्रोग्राम के लिए रवाना की है। नाते पाक का मतलब समझ लीजिएगा। मदीने से ठंडी हवा रही है, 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 मेरे दिल के गुलशन को महका रही है, मेरे दिल के गुलशन को महका रही है, मदीने से ठंडी हवा रही है, दरे मुस्तफा है तसव्वुर में मेरे, दरे मुस्तफा है तसव्वुर में मेरे, जबीने अकीदत झुकी जा रही है, जबीने अकीदत झुकी जा रही है, मदीने से ठंडी हवा रही है। मक्ता समाप्त करें नाते पाक का। निगाहों में है सब्ज़ गुंबद की जाली, निगाहों में है सब्ज़ गुंबद की जाली, अना मुझको मंजिल नजर आ रही है, अना मुझको मंजिल नजर आ रही है, मदीने से ठंडी हवा रही है, मेरे दिल के गुलशन को महका रही है, मेरे दिल के गुलशन को महका रही है, मदीने से ठंडी हवा रही है, मदीने से ठंडी। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में अपने खास अंदाज में नजराने अकीदत पेश कर रहे हैं फर्रुखाबाद के कारी शाह फसीह मुज्तबा। आप भी मुलाहिजा कीजिए। ए खुदा नूर से मामूर ये सीना हो जाए, ए खुदा नूर से मामूर ये सीना हो जाए,
محمد کا خزینہ ہو جائے دل میرا عشق محمد کا خزینہ ہو جائے اے خدا نور سے میں یہ سمجھوں گا مجھے دولت کونین ملی میں یہ سمجھوں گا مجھے دولت کونین ملی خوش نصیبی سے جو دیدار مدینہ ہو جائے خوش نصیبی سے جو دیدار مدینہ ہو جائے اے خدا نور سے اب دعا مانگ رہا ہے یہ شب و روز فصیح اب دعا مانگ رہا ہے یہ شب و روز فصیح کعبہ دل میرے اللہ مدینہ ہو جائے کعبہ دل میرے اللہ مدینہ ہو جائے اے خدا کے بعد ایک بار پھر آپ کا خیر مقدم ہے ناظرین اب بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم میں اپنے مخصوص انداز میں نعت کا نذرانہ پیش کر رہے ہیں اکولا مہاراشٹر کے نوجوان شاعر اظہار راشد قادری جگا دے پھوٹا نصیب میرا جگا دے پھوٹا نصیب میرا جگا دے پھوٹا نصیب میرا نصیب سب کا جگانے والے خوشی کے لمحے مجھے عطا کر خوشی کے لمحے مجھے عطا کر غموں سے پیچھا چھڑانے والے خوشی کے لمحے مجھے عطا کر عرب کے بازار کی ادا پر
نثار بازار مصر سارے عرب کے بازار کی ادا پر، عرب کے بازار کی ادا پر نثار بازار مصر سارے بکے جہاں پر بلال حبشی، بکے جہاں پر بلال حبشی، نبی ہو بولی لگانے والے بکے جہاں پر بلال حبشی، نبی کی نعتیں تو جب بھی پڑھنا تو پہلے راشد درود پڑھنا، نظر رہے گی نبی کی تجھ پر، نظر رہے گی نبی کی تجھ پر، کریں گے عزت زمانے والے، نظر رہے گی نبی کی تجھ پر، کریں گے عزت زمانے والے۔ تو ناظرین آئیے آگے بڑھاتے ہیں نعت پاک کے سلسلے کو سورن کوٹ پنچ کے عمران علی کاظمی کے اس کلام کے ساتھ۔ اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا، جب وقت نزا آئے آقا دیدار عطا کرنا، اے نور خدا کر آنکھوں میں سما جانا، اے نور خدا کر آنکھوں میں سما جانا، یا در پہ بلا لینا، یا خواب میں آ جانا، اے پردہ نشین دل کے پردے میں رہا کرنا، جب وقت نزا آئے آقا دیدار عطا کرنا، مجرم ہو جہاں پر کا محشر میں بھرم رکھنا، مجرم ہو جہاں پر کا محشر میں بھرم رکھنا، رسوائی زمانہ ہو دامن میں چھپا لینا، رسوائی زمانہ ہو کملی میں چھپا لینا، مقبول دعا میری منظور خدا کرنا، جب وقت نزا آئے آقا دیدار عطا کرنا۔ ناظرین، لیاقت امروہی ایک کوہنا مشق شاعر ہیں۔
रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में वो नजराने अकीदत पेश कर रहे हैं। कुर्बान क्यों न जाऊं मोहम्मद के नाम पर, कुर्बान क्यों न जाऊं मोहम्मद के नाम पर। देता है साथ मेरा ये हर एक मकाम पर, देता है साथ मेरा ये हर एक मकाम पर, हर एक मकाम पर। है सुलह रहम मक़सदे दी बस अवाम पर, है सुलह रहम मक़सदे दी बस अवाम पर। कब मुनहसिर रहे नबी क़त्ल आम पर, क़त्ल आम पर। हो जब भी ज़िक्र अहमद मुख्तार कायनात, हक़ ने दिया है जोर दुरूदो सलाम पर, दुरूदो सलाम पर। और घर बार उनको सौंप के, घर बार उनको सौंप मदीने को चल दिए, घर बार उनको सौंप मदीने को चल दिए। कितना थे तकाद नबी को इमाम पर, नबी को इमाम पर। और सुलहे हुदैबियात लियाकत से देखिए, सुलहे हुदैबिया को लियाकत से देखिए। आमादा वो हुए नहीं इंतकाम पर, आमादा वो हुए नहीं इंतकाम पर, नहीं इंतकाम पर। है चलो रहम मक़सदे दी बस अवाम पर। नाज़रीन, डॉक्टर लाडले रहबर बहुत सादगी के साथ पुरअसर शेर कहते हैं। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में पेश है इनका नजराना अकीदत। चंद अशआर नाते पाक के समाप्त कर लें। काम ले ले ऐ मुसलमान दीदे बेदार से, काम ले ले ऐ मुसलमान दीदे बेदार से। रब पैदा कर जनाबे अहमदे मुख्तार से, रब पैदा कर जनाबे अहमदे मुख्तार से।
یہ سراسر ہے غلط وسعت ملی تلوار سے، یہ سراسر ہے غلط وسعت ملی تلوار سے، دین حق پھیلا جہاں میں عظمت کردار سے، دین حق پھیلا جہاں میں عظمت کردار سے، دین حق پھیلا جہاں میں عظمت کردار سے۔ غیر کو اپنا بناؤ جذبہ ایثار سے، غیر کو اپنا بناؤ جذبہ ایثار سے، یہ سبق ہم کو ملا ہے سید ابرار سے، یہ سبق ہم کو ملا ہے سید ابرار سے۔ اور یہ شیخ خاص طور سے عرض کرتا ہوں کہ زیر پائے مصطفیٰ ہے رفعت عرش بری، زیر پائے مصطفیٰ ہے رفعت عرش بری، ہیچ ہے ہر ایک بلندی عظمت کردار سے، ہیچ ہے ہر ایک بلندی عظمت سرکار سے، ہیچ ہے ہر ایک بلندی عظمت سرکار سے۔ اور کوئی پیمانہ نہیں ہے، کوئی پیمانہ نہیں ہے، کیسے اندازہ کریں، کوئی پیمانہ نہیں ہے، کیسے اندازہ کریں، وہ گئے عرش بری پر کون سی رفتار سے، وہ گئے عرش بری پر کون سی رفتار سے۔ اور آخری شعر حاضر کر رہا ہوں کہ سر بلندی کے لیے چومو نبی کے نقش پا، سر بلندی کے لیے چومو نبی کے نقش پا، عظمتیں ملتی نہیں ہیں درہم و دینار سے، عظمتیں ملتی نہیں ہیں درہم و دینار سے، کام لے لے اے مسلمان دیدہ بیدار سے، رب پیدا کر جناب احمد مختار سے۔ ناظرین، تو آپ بھی اس پروگرام کا حصہ بن سکتے ہیں۔ آپ کو کرنا بس اتنا ہے کہ آپ اپنی نعت کو ریکارڈ کریں اور بھیج دیں ہمارے اس نمبر پر 9396167225۔ اجازت دیجیے، آداب۔